تازہ والدین کی بھی آگاہی کے لیے مہم کا آغاز کیا جائے اور میڈیا بھی اس کے فروغ کے لیے اپنا کردار ادا کرے. بلوچستان میں کم عمری کی شادی کا بل فوری طور پر منظور کرایا جائے اور ہنگامی بنیادوں پر اسے نافذ العمل کیا جائے. والدین اور بچوں کے مابین مواصلاتی فرق کو ختم کرنے پر زور دیا جائے. اس حوالے سے آگاہی مہم کا آغاز مختلف سطح پر کیا جائے. فروغ امن کے لیے مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد، بالخصوص افراد باہم معذوری اور دیگر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کی آگاہی کے سلسلے میں مؤثر اقدامات اٹھائے جائیں. بلوچستان میں فورنزک لیبس کے فوری اجرا کو یقینی بنایا جائے. بلوچستان میں موجود وائلنس اگینسٹ ویمن وا کے قوانین میں ترامیم کر کے انہیں مزید سخت بنایا جائے تاکہ جرائم کی بڑھتی ہوئی تعداد اور نوعیت کو کم کیا جا سکے. سرکاری دفاتر میں خواتین کے لیے کوٹس زیادہ سے زیادہ کیے جائیں. ورکنگ خواتین کے لیے ٹرانسپورٹس مہیا کیا جائے. امن کمیٹیوں میں خواتین کو زیادہ سے زیادہ ترجیح دی جائے. ڈومیسٹک وائلنس کی روک تھام کے دفاتر میں خواتین کو زیادہ سے زیادہ ترجیح دی جائے. شکریہ. اپنا نام بتائیں. جی، میں